अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिल अंबिया'i वल मुरसलीन सय्यिदना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व खुलफाए राशिदीन अल महदीयीन व अला जमीइस सहाबति व ताबिईन व मन तबिअहुम बि इहसान। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वइन तल्लक़्तुमूहुन्न मिन क़ब्ल अन तमस्सूहुन्न व क़द फ़रज़्तुम लहुन्न फ़रीज़ा फ़निस्फ़ु मा फ़रज़्तुम इल्ला अन यअफ़ून औ यअफ़ू अल्लज़ी बियदिही उक़दतुन निकाह व अन तअफ़ू अक़रबु लित्तक़वा व ला तंसवुल फ़ज़्ल बैनकुम इन्नल्लाह बिमा तअमलून बसीर। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नक अंतल अलीमुल हकीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली रब्बि ज़िदनी इल्मन वरज़ुक़नी फ़हमन सुम्मा अम्मा बअद। वाजहें बेलुबरातानो मेहरबाने मातु गुहारो छोको औलादो खसो अजीज़ा। जिंदगी कारानी तहा डुब्बाहानी तहा बड डुबारानी तहा टहगु न टहगे दोए इम्कान हस्ता दोए नानी बाबता हल हम हस्ता गीशो गीवार हम हस्ता अल्लाह मकन न टहगे सूरता बाज़ें रहशूनी और रहनुमाई बूत व एक खबरत में उसमें गुस्सगें दीवान उधर से था कि जाले के निकाह आह भले आई लब मार नेगी शिता तो चा आई मर्दे ने गोरा रवगो गुनाई होरो हम रह गुगा पेसर तलाक बूत आई शर्त हबर बूत नूनिये आयत नूनिये दीवाने तहा कि मैं उसमें गप्पा आ ई बताएं कि वइन तल्लक़्तुमूहुन्न मिन क़ब्ल अन तमस्सूहुन्न व क़द फ़रज़्तुम लहुन्न फ़रीज़ा। अगर शुमा मुसलमान कसिया ज़ाले निकाह कुर्त व गुनाई होर बुअगो यक जगुआ पेसर सिंदुसील बूतम भले लब भी पराई नाम गिफ्तत यक लब भी पराई नाम गिफ्तत के एक कदर चिमच्ची द्रहची माली सोहरी जर्री हर चीज की बीवी गुड़ा आई हुक्म चाहिए फरमाने का फ़निस्फ़ु मा फ़रज़्तुम गुड़ा चीज़ें के शुमा पही ज़ालानी इपे में वक्ता नाम गिफ्ट करता शुमारा आई नेम देगी अल्लाह राहें अल्लाह बंदया हवादिसा मुश्किलाता ईश में सरा तलाक दियो के सरा ए लाजमी है कि फ़निस्फ़ु मा फ़रज़्तुम भले अगर अल्लाह पाक तौफीक दातन हमा ज़ालाना के इपे में हादिसा सराहत आयो वोती दिलो जगर मजन कुर्त के मानना लूटे बुरो एक नबू आहब बवी व गिश्तर वक्ता इंसान थोड़ी ये चीज़ या चीज़ें के आई दिल प्रोशी सबब बुता एक निशानी आई पश्त पे कभी हमेशा अरब बाज मर्दों के दिल गो किए सबब सामान जुड़ भी आग न लुटी किसी निशानी आ मर्दों पर पश्त पे कभी केनक दारक दिलेता हराम नाजायज़ है बख्त नसीब अन फैसला अल्लाह तरफ आए कमी कोता यानी हिसाब क़यामत देगी हमेशा इंसान बायदे दिले तहा चीज़ जिम्मेदारी भले खैर इल्ला अन यअफ़ून निस्फ हक महर आई सराय मगर एक बेद ए खबर के हम ज़ालबूल के आई लब्बे वाहुन दे असली वो बनो भी हम दरगोस का न लूट ये हम तरफ पहल
او يعفو الذي بيده عقدة النكاح یا که زالبوله حزم هدابند ای مستر ولی و وکیل کسی دیما بکنزی تو ای کار دو بازوری تو میں چوکے عزیز حق یا میں سیحصر حق ہم طرف پہل اور دیگی ایک معنی ای ہم بوت کا کہ ہمیں مردیں مکمل حق مہر بدا چنکہ نام گفتی کرتا چنہ زالے حق و ہم نیمیں یہ دیگه نیما هم عرب بدن تو پهلی فکر ادرا بود و ان تعفو اقرب للتقوى اگر چوشین وقتا شما درگوز بکنید معاف کنید اما مالا بیحالی بکنید پر تقوی ای انگ شرطره نزدیکترین راهی یک دیگر حقی چیزی نوشتی سرا مردم هنچو که ذهن تها ای نیستن که ایک بارین دیم ترا چون بی بارین جنی منا زوری نزوری بارین ای مرد منا زوری نزوری ای چیز ہم چا ای دل تها داریں معاف کنگ درگزر کنگ ایک دلی و ظاہرگی لوٹی مزن ہمتی و ہاٹی لوٹی وَأَنْ تَعْفُوا أَقْرَبُ لِلتَّقْوَى شما جنی آدم ای پہ میں وقت آگا دیم آپ کنزی بگورو طرف پہلے حزم هدابند هم کنت مکنند و با اللہ بلنتی اللہ رب العزت قرآن کریمت ایک جاہی ہستی نے دیگه آیتی کہ دیمتری شاید انشاءاللہ کہ اوتی جاہا وقتی کی کہتے ہیں خدا توفیق دا او دا ہم آئی باب تحبر کریں کہ اللہ ہر یہ کیا چوتی فضلہ وجنود کن دیم ترہ زندے راہ و جاہ پش کب تک ممکن ہے زالارا چه آمرده شرطری مردی برسی و آمرده چه ازاله شرطری زالی برسی ارکوتی راها و تیجاها وجنود ببی دنیا تا کنتو کینک مداری آخرتا کسی حقار نہیں وہ بہترین کہ تعفو ہنچو کی جان مالی حق کا معاف کرے ہنچو سلوک و رویہ ہم یک دیگر معاف کرے ولا تنسوا الفضل بینکم دیگی ایک کاری ہم کہ یکی دیگرے سرا مہربان کو اگر مشموش فراموش مکنے یکی دیگرے سرا مہربانی پہ کنے احسان پہ کنے نیکیں پہ کنے شما انسان ہے یکی دیگرے ہمراہ بوتے گئے شما یکی دیگرے نزدیک بوگے سبب جوڑ بوتے گئے حادثہ دیما آتا کہ شما ہمیں سفر نیم توام چونکہ ایک مردمی سرگی ماشینے علاقے تیاری ٹیلے میٹے توشگے سامان تمامی کائن موقع وشینا سفر نہ رہا یہ منچو ایک سفریت کنا ولا تنسوا الفضل بین ان اللہ بما تعملون بصیر اللہ رب العزت شمع تمام عملہ تمام طرفانی عملہ سر پورے گردو کہ کوتا ہیں کہ معیاری ہیں کہ بے معیار ہیں دوئیں معیاریاں دوئیں بے معیاراں بیت چا اللہ ہے ہی چیز چیر نہیں حساب کتاب گروک ماو شماو نہیں حساب کتاب گروک اللہ ذاتیں پا اللہ بلتی بل حکم اشن کے ای وقتا ای پہ من زالانا آیانی لبے نیم آئینی حق کے و اگر چیز ظالم مردم معاف کرن تو ہمیں نیمہ مزوران یا مردیں ہمت پکن تو تی بگے لب مہارا بدن تو ہوتی نیمہ معاف پکن جنی نارا بدن تھی دوئیں جائز دوئنانی ترغیب موجود ہے وہ دوئیں بابتا میں شمع اکابرین بزرگوار و صلف صالحین قول ہم ہستا کہ فرمان کر اللہ رب العزت او یعفو الذی بیدہی عقدۃ النکاح بلے بہتر معافی وَأَن تَعْفُوا أَقْرَبُ لِلتَّقْوَى تقوی ہمیں چیز بہتر ہو شرط ہے تو بمشا سانگو سودا یعنی تہا پیسرا مشہورہ پکنے بگن دے پچارے استخارہ پکنے پا تحمل و پا دقت یا کدگر تب و عادتانی بابتا معلومات حاصل پکنے تاکہ ای پہ میں حوادث پیش بیانا بلے اگر خدا نخواستہ مشکلی جائے گیر کو اوڑا کے گریں رکھ پگواریں
مرچی مشمه دیوان مجلس وقتم دا اثر بود الله رب العزت کمی و کوتاهیان در واسکنات و ادمان و دان كانت جمعنا شما و شما عزيزا قبول كانت وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.